पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून ने 2018 में इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ वोट को इज्जत दो का बयानिया आवाम को दिया और इसी बयानिए पर इलेक्शन लड़ा, जिसको आवाम के अंदर खूब पजीराई मिली। और इस वक्त वोट को इज्जत दो का नारा इतना मशहूर हुआ कि हर कोई वोट को इज्जत दो का नारा बुलंद करने लगा। इस दौरान नवाज शरीफ जब लंदन इलाज की गरज से चले गए तो मरियम नवाज इस बयानिए को लेकर आगे बढ़ी और इसी बयानिए के तहत गुज़श्ता हुकूमत के दौरान मुतअद्दिद ज़मीनी इलेक्शंस में मुस्लिम लीग नून को कामयाबी मिली। अदम एतमाद के बाद नून लीग का हुकूमत में आना और इसके बाद इस्टेब्लिशमेंट से कुर्बतों ने इस नारे को गहना दिया, जिसके बाद अब तक मुस्लिम लीग नून के पास ऐसा कोई मकबूल नारा नहीं है जो अवाम में पजीराई हासिल कर सके। मरियम नवाज की लंदन से वापसी के बाद उन्होंने 5 के टोले का नारा लगाया और जिनमें से ज़्यादातर किरदार अदलिया से मुताल्लिक थे। इस एक बरस के दौरान हमने देखा कि मुस्लिम लीग नून तवातुर से अदलिया मुखालिफ मुहिम चलाए हुए है, जिससे अंदाज़ा होता है कि मुस्लिम लीग नून इस इलेक्शन में अदलिया मुखालिफ मुहिम लेकर उतरेगी और इसी के खिलाफ बयानबाजी करेगी। हुकूमत मुद्दत ख़त्म होने से कुछ रोज़ कबल ऐसे अदलिया मुखालिफ बयानात देने में भी तेज़ी दिखा रही है, जिसकी मिसाल हमें शहबाज शरीफ की फैसलाबाद में तकरीब से खिताब से मिलती है, जहाँ उनका कहना था कि नवाज शरीफ को नाअहल कराने वालों के सुरगना साकिब निसार थे। उनका ये भी बताना था कि तहरीक इंसाफ के चेयरमैन को लाने वालों से कह दिया कि जब वो अपना मकरू चेहरा दिखाएगा तो नवाज शरीफ याद आएगा। अवाम ने मौका दिया तो अगला वज़ीर आज़म फिर नवाज शरीफ होगा। हुकूमत वक्त क्योंकि इत्तेहादी हुकूमत है, PMLN लेड कोलिशन है और PMLN का अगर सबसे ज़्यादा शकवा है तो वो अदलिया के साथ है। सिर्फ प्राइम मिनिस्टर शहबाज शरीफ ही नहीं बल्कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के दीगर ज़ुमा भी अदलिया पर कुछ इसी तरह की अटैकिंग करते हुए दिखाई देता है। जजों के नाम लिए जाते हैं, क्रिटिसाइज किया जाता है। नवाज शरीफ के साथ जो ज्यादती हुई और उसको ताहयात जो है डिस्क्वालीफाई किया गया। पनामा के जजेस को क्रिटिसाइज किया जाता है जिन्होंने मेरे कायद को नवाज शरीफ के मुतल्लिक जो है मुख्तलिफ रिमार्क्स पास किए, नामों से पुकारा, गलत नामों से पुकारा, उनका नाम लिया जाता है। नवाज शरीफ को 2017 में बेगुनाह होते हुए जिन्होंने उसको ताहयात नाअहल किया था और पाकिस्तान को डुबो दिया था, आज पाकिस्तान जिस महंगाई के कर्ब में मुब्तला है, आज पाकिस्तान जो माली खसारे में मुब्तला है, वो किरदार 2017 के हैं। उन किरदारों को बेनकाब करके उनको भी चौकों में लटकाया जाए ताकि पाकिस्तानी कौम का एतमाद बहाल हो सके। ये हुकूमत वक्त शिकवे कर रही है और अदलिया से कर रही है। उनके नज़दीक सबसे बड़ी कसूरवार अदलिया है और आज भी इंसाफ के मुतकाज़ी हैं। इस वक्त साबिक जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट शौकत अजीज़ सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद है। अस्सलाम वालेकुम सिद्दीकी साहब, बहुत बहुत शुक्रिया आपके वक्त के लिए। सर, बहुत अरसे से हम इंतज़ार कर रहे थे कि आपके पास कब फुर्सत हो, अभी आपको प्रोग्राम में मदऊ करें। आज फाइनली वी आर लकी इनफ कि आपसे पूछ सकते हैं। मैं तो जानना चाह रहा था बहुत अरसे से कि आपका एक शिकवा रहा है और ख़ास तौर पे आपके साथ जो कुछ हुआ उसमें बड़े किरदार थे, अदलिया से भी थे और फिर कुछ माजी की इस्टेब्लिशमेंट से भी थे। आज हुकूमत बदल गई, रजीम चेंज हो गई, लेकिन क्या वजह है कि साबिक जज इस्लामाबाद हाई कोर्ट शौकत अजीज़ सिद्दीकी को इंसाफ नहीं मिला? सबसे पहले तो मेरा बड़ा सादा सा सवाल है। जी, मैं इसको बदकिस्मती कह सकता हूँ और चूँकि एक ख़ास माइंड सेट के जजेस जिन्होंने मैं तो ये कहता हूँ आजकल आर्मी ट्रायल का बड़ा शोर होगा है। मैं तो ये कहता हूँ कि सुप्रीम जुडिशल काउंसिल ने मेरा कोर्ट मार्शल किया और उस कोर्ट मार्शल को सुपरवाइज जो है वो उस वक्त DGC फैज़ हमीद कर रहा था, जनरल फैज़ हमीद। तो उसी चूँकि माइंड सेट की कंटिन्यूएशन चली आ रही है आज तक और इसलिए मेरे केस का जो है वो समाअत नहीं हो सकी। आखिरी समाअत जो मेरे केस में हुई थी वो 12 जून 2022 को हुई थी और फिर मैंने मोहतरम चीफ जस्टिस साहब को बाकायदा एक ख़त लिखकर उनकी तवज्जो दिलाई कि 2 जज साहबान जो उस बेंच में हैं, 5 रुकनी बेंच में, वो रिटायर हो रहे हैं। आज़राए करम उनकी रिटायरमेंट से पहले इस केस की समाअत कर लें, लेकिन वो समाअत नहीं हुई। नतीजतन वो अब बेंच भी टूट गया और अब हम तवक्को ये कर रहे हैं कि जब सितंबर में कोई चेंज आएगी सुप्रीम कोर्ट की लीडरशिप में तो उसके बाद शायद मेरी सुनवाई हो जाए। वो भी मैं शायद वाला लफ्ज़ दिस इज़ क्वाइट इंटरेस्टिंग फॉर मी। इस वक्त जहाँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून और जो PDM हुकूमत है वो सितंबर से तवक्कुआत वाबस्ता किए हुए हैं, तो वहीं एक साबिक जज भी सितंबर से तवक्कुआत जोड़े हुए हैं। यानी कि जैसे ही सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के अंदर या अदालत उज़्मा में कुछ तब्दीली आएंगी तो आप समझते हैं कि आपके केस का मुकद्दर भी तब्दील हो जाएगा? जी, मैं ये तवक्को रखता हूँ। उसकी वजह ये है कि जो भी आने वाले चीफ जस्टिस साहब हैं वो उस सारे
ٹیم کا حصہ نہیں تھے جس ٹیم نے یہ سارا کچھ ایک بساط بچھائی، اور شاید ان کی نظر میں ایک رکاوٹ تھا. اور چونکہ اس وقت جو آرمی کی اسٹیبلشمنٹ ہے، میں نام لیتا ہوں جنرل قمر جاوید باجوہ اور جنرل فیض حمید، اور ادھر سے جو جوڈیشری کی اسٹیبلشمنٹ تھی جس میں میاں ثاقب نثار اور آصف سعید خان کھوسہ تھے، ان سب کی ایک کولیبریشن تھی، تال میل تھا، آپس میں ایک انڈرسٹینڈنگ تھی، اور ان سب نے مل کر مجھے ٹارگٹ کیا کیونکہ شاید میں ان کے عزائم میں رکاوٹ تھا. اچھا، ان کے جو عزائم تھے وہ بھی آپ واضح کر چکے ہیں، اور آپ تو یہ بھی کہہ چکے کہ اس وقت جو ڈی جی سی تھے وہ آپ کے گھر آئے تھے، اور پھر نواز شریف اور ان کی صاحبزادی سے متعلق جو کچھ کہا تھا وہ بھی آپ کا سٹیٹمنٹ آن ریکارڈ ہے. تو اب آپ کیا دیکھ رہے ہیں آنے والے دنوں میں؟ کیونکہ پاکستان مسلم لیگ نون تو یہ کہتی ہے کہ ان کو پٹیشن بھی فائل کرنے کی ضرورت نہیں ہے، خود معافی مانگنی چاہیے ان کرداروں کو. آپ کیا دیکھ رہے ہیں اس کا پولیٹیکل فیوچر؟ دیکھیں، اس میں تو کوئی شک نہیں ہے کہ یہ تو چیزیں جو ہیں وہ کافی عرصے سے پائل اپ ہو رہی تھیں اور میٹیریل اکٹھا کیا جا رہا تھا. ہمارے سامنے بہت سی چیزیں تھیں جن کا ہم نے نوٹس بھی لیا. دیکھیں، میرے حساب سے جو اس وقت پی ڈی ایم کی گورنمنٹ ہے جس نے یہ ڈسکوالیفیکیشن کی مدت کے حوالے سے انیکٹمنٹ کی ہے، اس کا کوئی فائدہ نہیں ہونے لگا نواز شریف صاحب کو اور جہانگیر ترین صاحب کو بھی. اسی طرح مزید کوئی پٹیشن جو ہے وہ سپریم کورٹ میں وہ بھی مینٹینیبل نہیں ہوگی. ہوگا کیا؟ جو ابھی ایک دو روز قبل محترم چیف جسٹس صاحب نے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے کیوریٹو ریویو کو کیا وڈرول جب الاؤ کیا تو اس میں کہا کہ سپریم کورٹ کے پاس یہ انہیرنٹ پاور ہوتی ہے کہ وہ کسی بھی اپنے سابقہ فیصلے کو اس کا ریویو کر سکے، اس کو ری وزٹ کر سکے اور اس کو سیٹ اسائڈ کر سکے. میرے اسٹیمیشن میں ہوگا یہ کہ کسی بھی دوسرے کیس کی سماعت کرتے ہوئے پر انکویریم ہم کہتے ہیں کہ کسی ججمنٹ کا جب سپریم کورٹ کے بینچ کے پاس آتی ہے تو وہ اگر برابر بینچ ہے یا اس سے ایک آدھ ممبر بڑا بینچ ہے تو وہ کہہ دیتے ہیں جی یہ فلاں جو ہماری ججمنٹ تھی وہ جو آئین کے خلاف تھی، بنیادی حقوق کی انفرنجمنٹ تھی اور پرنسپلز نیچرل جسٹس کے اگینسٹ تھی، اس لیے وہ ججمنٹ غلط ہے اور اس کو ہم سیٹ اسائڈ کرتے ہیں. In my humble estimation, this is the only way for میاں نواز شریف صاحب اینڈ جہانگیر خان ترین صاحب. نہیں، لیکن یہ کرے گا کون؟ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس وقت پارلیمان نے جو کچھ کیا ہے اور جو ڈسکوالیفیکیشن کی ٹرم کو کم کر دیا ہے 5 سال پہ کہ اس لیے کہ دونوں 5 سال گزار چکے ہیں، اس کا تو کوئی فائدہ نہیں ہوگا. تو یہ جو اپنے ہی فیصلے کو ریکٹیفائی کرنا اور اس کے اوپر اپالوجی ٹینڈر کرنا، یہ کون کرے گا پھر؟ نہیں، اپالوجی تو شاید ٹینڈر نہیں کیا جائے گا، یہ سپریم کورٹ کا ہی بینچ کرے گا. کم از کم اتنی تعداد 5 رکنی بینچ ہوگا یا 6 یا 7 رکنی بینچ ہوگا. اور انسیڈنٹلی ایک پٹیشن بھی اس وقت سپریم کورٹ میں پینڈنگ ہے، محترم سراج الحق صاحب کی پٹیشن ہے جو انیشلی وہی گئے تھے سپریم کورٹ کے سامنے، اور اس وقت ظاہر ہے کھوسہ صاحب نے اور باقی جو بینچ کے انہوں نے کہا جی کہ ہم اتنے زیادہ لوگوں کے خلاف نہیں کر سکتے، ہم صرف ایک کر رہے ہیں اور اس میں باقی جو ہے وہ ہم آپ کی وہ آپ اس پہ سٹریس نہ کریں. وہ ہوا. اب وہ پٹیشن جو ہے اس کی وہ ری سرفیس ہوئی ہے، وہ ری ہیئرنگ ہوئی ہے. میرے خیال میں اسی پٹیشن کی ہیئرنگ کے دوران ہی یہ آبزرو کر دیا جائے گا کہ یہ دیکھیں جس ججمنٹ پر آپ بیس کر رہے ہیں کہ باقی لوگوں کے خلاف بھی یہ سب کچھ کیا جائے، وہ تو ججمنٹ ہی جو ہے وہ ہمارے مطلب جو سیٹل پرنسپلز آف لا ہیں اس کے اگینسٹ ہے اور ہم تو اس کو ری وزٹ کر رہے ہیں. تو یہ ایک امکان جو ہے وہ مجھے نظر آ رہا ہے. اور سپریم کورٹ آف پاکستان نے اسی کیس میں سپریم کورٹ آف پاکستان کے آنریبل جج نے ریمارکس بھی دیے نا کہ اس وقت ایک ہی فیملی کو کیوں پکڑ لیا گیا، جو باقی 400 لوگ تھے پیناما کے اندر وہ کہاں گئے. تو آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ الٹیمیٹلی یہی دوبارہ سے بحث میں آئے گا یہی کیس، اور اس میں نواز شریف صاحب کو فائدہ پہنچ سکتا ہے. دیکھیں میں مطلب نا میں ظاہر ہے ایک وکیل بھی تھا، جج بھی تھا اور اب ایک لیٹیگینٹ بھی ہوں.
یہ ایک ایسی ججمنٹ ہے جو ہمارے ہزاروں سال کی سیٹلز جو کرمنل سائڈ کی جورسپروڈنس ہے نا اس کو اس نے جو ہے اس کی تہس نہس کی ہے. یہ ججمنٹ نواز شریف صاحب کا ایشو ہو یا نہ ہو, جہانگیر ترین صاحب کا معاملہ ہو یا نہ ہو, اس ججمنٹ نے سیٹ اسائیڈ ہونا ہی ہونا ہے. اور اس ججمنٹ کا حال وہی ہوگا جو ذوالفقار علی بھٹو صاحب کو پھانسی دینے والے کیس میں جو وہ ہوا ہے کہ وہ کسی جگہ ریفر نہیں ہوتی ججمنٹ. تو یہ آپ دیکھ لیجئے گا کہ یہ اصل میں سپریم کورٹ کے ماتھے پر یہ ججمنٹ بہت بڑا داغ ہے, اور یہ کسی فرد کی فیور کی بات نہیں ہے یا کسی اصولی بات کر رہا ہوں, آئینی بات کر رہا ہوں, قانونی بات کر رہا ہوں. تو یہ ججمنٹ سیٹ اسائیڈ ہونی ہے. میاں صاحب کو اس کا فائدہ ہوتا ہے یا نہیں, آئی ڈونٹ نو. جہانگیر ترین صاحب کا اس وقت اس کا فائدہ ہوتا ہے نہیں ہے یا آئی ڈونٹ نو, بٹ دس ججمنٹ ول ناٹ سسٹین اینڈ ریمین ان دا فیلڈ. صدیقی صاحب اگر ایسے ہی ہوتا ہے جیسے آپ کہہ رہے ہیں, اس کے بعد بہت ساری چیزیں سچ ثابت ہو جائیں گی, جو آپ کہتے رہے یقیناً وہ بھی سچ ہوگا, اور جو اس وقت PMLN کہہ رہی ہے میاں نواز شریف سے متعلق وہ بھی اس وقت جا کے سچ ثابت ہو جائے گا. تو پھر ان کرداروں کا مواخذہ یا محاسبہ کیسے ہوگا جن کا تعلق جوڈیشری کے ساتھ بھی تھا اور اس وقت کی اسٹیبلشمنٹ سے بھی تھا؟ یہ دیکھیں, یہ اس کے لیے تو پھر کوئی چونکہ اب ریٹائرڈ ججز کے خلاف تو مواخذہ ہو نہیں سکتا, وہ تو